نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حق دا امام، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری. سیدہ فاطمہ طاہرہ راضیہ، سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، سیدہ. سارے مل کر ورد کریں، یہ تسبیح ہے، اس کے صدقے میں دعائیں قبول ہوں گی. راضیہ مرضیہ سیدہ طاہرہ، راضیہ مرضیہ سیدہ طاہرہ، راضیہ مرضیہ سیدہ طاہرہ، راضیہ سیدہ فاطمہ طاہرہ، سیدہ ارے کون سمجھے بھلا، کون سمجھے بھلا، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے. علی مولا، علی مولا، علی مولا، آپ جیت رہی ہے، آپ جیت رہی ہے جب تک جی میں آئے. ہاں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، ہاں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا فاطمہ. وما ادراک ما لیلۃ القدر، کون سمجھے بھلا لیلۃ القدر کیا ہے، فاطمہ کون ہے. میں نے ریکارڈنگ میں ایک ثانی اور پڑھا تھا، لیکن بعد میں تکلم صاحب نے ایک ثانی اور لکھا، تو میں پہلے ہی وہ نیا ثانی آپ کی نظر کر رہا ہوں. کون سمجھے بھلا، سبحان اللہ، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، سب ہے بندے یہاں، سب ہے بندے یہاں، سب ہے بندے یہاں، سب ہے بندے یہاں پر خدا کون سمجھے بھلا، سب ہے بندے یہاں، سب ہے بندے یہاں پر خدا کون ہے، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا. یا نبی اولی، یا نبی، یا نبی اولی، یو خدا کون ہے، ہاں کون سمجھے بھلا، آئے میرے ساتھ، ہاں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، فاطمہ کون ہے، فاطمہ کون ہے، اور کپڑے رضوان، کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا. علی مولا کون ہے، کون ہے، کون ہے، کہ کپڑے رضوان، کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا، کپڑے رضوان لایا ہے معلوم تھا، ہر در پہ فیضان یہ، در پہ فیضان یہ کب کہا. فاطمہ کون ہے،
ایک نوٹ میرے ذہن سے نکل رہا ہے ابھی آ جائے گا مولا کے صدقے. اور یہ برادران بیٹھے ہوئے ہیں, یہ کوئی نیا شعر لکھ کے دیں گے تو میں بھی حاضر کرتا ہوں. یہ بی بی کے جو جشن ہوتے ہیں اسی سے سلسلہ شروع ہوا ہے. ماشاءاللہ سے نوجوان لوگوں میں بیٹھے ہوئے, مجمع میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی شعر لکھنے لگے ہیں. خدا سلامت رکھے, یہ ذوق سماعت اسی طرح باقی رہے. نہ صرف یہاں لکھتے ہیں اور ساری دنیا سے جو ہے نا یہ ارسال کرتے ہیں, بھیجتے ہیں شعر نئے کلام میں لکھ لے کر. تو مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائے. میں نئے شعر پڑھ رہا ہوں. کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, سب ہے بندے یہاں پر خدا کہنا. کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے. پہلا نیا شعر بطور تبرک آپ سب کی نظر والا. اور شہ سے ہر بار, شہ سے ہر بار بجھ کر دیے نے کہا. شعر سنیے. شہ سے ہر بار ہر بار بجھ کر دیے نے کہا, شہ سے ہر بار, شہ سے ہر بار ہر بار بجھ کر دیے نے کہا, شہ سے ہر بار بجھ کر دیے نے کہا. سب کے خیمے میں, سب کے خیمے میں باہر گیا, باہر گیا کون ہے, کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے. دے نہ پائے مکمل جواب انبیاء, دے نہ پائے مکمل جواب انبیاء, دے نہ پائے مکمل جواب انبیاء. ارے جب یہ پوچھا گیا, جب یہ پوچھا گیا کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے, سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے. اس بھائی نے شعر لکھا ہے, دوسرا مصرع تھوڑا سا لگ رہا ہے لیکن میں پڑھ دیتا ہوں بطور تبرک. ہاں جاؤ گے کیسے تم حشر میں شیخ جی, آپ کے کیا کہنے ہیں, آپ کے کیا کہنے ہیں, آپ کے کیا کہنے ہیں. جاؤ گے کیسے تم حشر میں شیخ جی, جاؤ گے کیسے تم حشر میں شیخ جی, جاؤ گے کیسے تم حشر میں شیخ جی. فاطمہ پوچھ گی, فاطمہ پوچھ گی, تو بتا علی مانور حاضری.
آپ جیتے رہیے، آپ جیتے رہیے، آپ جیتے رہیے، مولا بارک کے تبرکات والوں کو مولا بارک۔ کون سمجھے بھلا شیر کا شیر تو اب سنانے لگا ہوں میں، شیر کا شیر۔ فاطمہ کون ہے، اب تک جو نہیں ملا اور جسے تھوڑی سی تھکان کا احساس ہو رہا ہے اس کے لیے دو مصرے۔ فاطمہ کون ہے، جتنے ماتمی بیٹھے ہیں سارے، شاہ جی مولا آپ کو سلامت رکھے، مولا چاچا کو سلامت رکھے، مظفر شاہ جی سلامت رہے۔ فاطمہ اور روزِ عاشور، روزِ عاشور، روزِ عاشور، ایک کیفیت محسوس کیجیے گا، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، روزِ عاشور کون ہے، کون ہے، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، اب میں دیکھوں مجھے، اب میں دیکھوں مجھے کا۔ مولا میرے شیروں کو سلامت رکھے، یہ موبائل سے تو نہیں منگا رہے بیٹا، یہ بھی چکر شروع ہو گیا ویسے نا۔ فاطمہ روزِ عاشور، روزِ عاشور، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، ارے اب میں دیکھوں مجھے، اب میں دیکھوں مجھے روکتا کون، جی عامر بھائی سارے بولو حاضری، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا روزِ عاشور، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، روزِ عاشور زنجیر ہے ہاتھ میں، اب میں دیکھوں مجھے روکتا علی مولا، آپ جیت رہی ہے مولا، یہ دن دکھائے روزِ عاشور ہم مولا کے دربار میں ہیں، ان کے حرم میں موجود۔ کون سمجھے بھلا، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، کون سمجھے بھلا کون ہے، کون سمجھے،
یہ چھوٹے پروفیسر چھوٹے ماسٹر موجود ہیں، مولا اللہ کرے زور قلم زور بیان اور زیادہ، یہ تو بڑی اچھی بات ہے، یہ بڑی خوش آئین تبدیلی ہے اور یہ ہمارا مستقبل انشاءاللہ محفوظ ہے اور تابناک ہے جو یہ بچے یہ شعر لکھتے ہیں، مولا انہیں سلامت رکھے اور یہ سب ان کی محنتیں ہیں ساری، تکلم صاحب کو مولا سلامت رکھے۔ فاطمہ کون ہے، ہائے ہائے، ایسا ایک شعر میرے پاس ہے، نیا شعر نئے شعروں میں، لیکن پہلے میں ابو طالب کا لکھا ہوا شعر پڑھتا ہوں۔ ہم فاطمہ کون ہے، اب مصرع سننا اور سمجھ کے داد دینا، ہاں یہ یقین، یہ یقین اس کو جنت تلک لے گیا، کیا کہنا، جیتے رہو جیتے رہو، دوسرا مصرع جائے نہ ہونے دینا، فاطمہ کون ہے، یہ یقین اس کو جنت تلک، کیا کہنا، یقین اس کو جنت تلک لے گیا، فاطمہ کون ہے، یہ یقین، یہ یقین اس کو جنت تلک لے گیا، یہ یقین اس کو جنت تلک لے گیا، حور کو معلوم تھا، شیر بھی سنیں ساتھ ساتھ، تولا تبرا تبرا ساتھ ساتھ چل رہا ہے، ارے بھائی شیر حاضر کر رہا ہوں، شاہ جی شیر سنیں، از ازل تا ابد ابد ابد، از ازل تا ابد اتنے کم وقت میں، از ازل تا ابد اتنے کم وقت میں، از ازل تا ابد اتنے کم وقت میں، از ازل مولا نظر بس میں خود رکھا، کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے، ہاں از ازل تا ابد اتنے کم وقت میں، آیا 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 آیا، ہاں از ازل، ارجن بھائی شیر کیا کہنے، شاعر ہو آپ تو محسوس کرو گے، از ازل بھلا، کیا کہہ رہے ہیں یا اس مفہوم کا ایک شعر بھی میرے پاس ہے، اس مفہوم کا ایک شعر بھی ہے لیکن وہ پڑھتا ہوں، جیسے مولا سلامت رکھے، فاطمہ میرے پاس اپنے اتنے شعر ہیں جتنے ریکارڈنگ میں پڑھے اس سے زیادہ شعر تک لوگ صاحب نے لکھے،
مولا انہیں سلامت رکھے, لیکن اچھا ہے سب کا حصہ شامل ہو جائے ذکر میں. فاطمہ کون ہے؟ پیغام ایک دوسرے شعر میں اسی مفہوم کا ایک شعر ہے, اگر آگے ہوا تو میں پڑھوں گا. یاسر نے شعر بھیجا ہے, نظر کر رہا ہوں. فاطمہ کون ہے اور اس لیے اس لیے اس لیے اس لیے میرے مولا نے سجدہ کیا. آپ جیتے رہیے, آپ جیتے رہیے. اس لیے اس لیے کون ہے کون ہے؟ اس لیے اس لیے میرے مولا نے سجدہ کیا. اس لیے اس لیے میرے مولا نے سجدہ سجدہ کیا. اس لیے میرے مولا نے سجدہ کیا تاکہ معلوم ہو تاکہ معلوم ہو کہ خدا. سبحان اللہ سبحان اللہ. واہ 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 واہ. کیا کہنے مولا, ان شیروں کو سلامت رکھیں. کیا کہنا بابا. کون سمجھے بھلا. یہ دو تین سال سے ہو یہ رہا ہے کہ نیا کلام شروع کریں, اسی پہ محفل تمام ہو جاتی ہے. اور ہونے بھائی ہونا بھی ایسے چاہیے. فاطمہ کون ہے؟ شیر آ گیا بھائی, شیر آ گیا. ایک اور شیر کی طرف سے مولا آباد رکھیں. فاطمہ کون ہے؟ یہ شیر مصرا ایسا ہے کہ بیٹھ کے نہیں سنا جا سکتا. میں شیر پڑھ رہا ہوں جلدی سے, آپ نے خود بھلے نہ اٹھے لیکن ذہن آپ کا جو نا وہاں جانا چاہیے. فاطمہ کون ہے اور غیظ میں غیظ میں غیظ میں بولے اصغر اصغر نہ چھوڑوں گا میں. غیظ میں غیظ میں غیظ میں بولے اصغر نہ چھوڑوں گا میں. غیظ میں غیظ میں بولے اصغر نہ چھوڑوں گا میں. غیظ میں بولے اصغر اصغر نہ چھوڑوں گا میں. بس بتا دو مجھے, ارے بس بتا دو مجھے ہرملا. مولا عزت دے, مولا عزت دے آپ کو. آپ جیتے رہے, آپ جیتے رہے. غیظ میں ہاں بھائی, لڑکانا نواب شاہ دادو والوں مزہ آ رہا ہے کراچی میں. علی مولا علی مولا بولو. آپ نے امام نہ رہا دری سخیلا کون ہے؟ غیظ میں غیظ میں بولے اصغر نہ چھوڑوں گا میں. غیظ میں بولے اصغر نہ چھوڑوں گا میں. ارے بس بتا دو مجھے ہرملا کون ہے؟ ہرملا ہرملا. با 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 با. سبحان اللہ سبحان اللہ. با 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 با. فاطمہ کون ہے؟ کون سمجھے بھلا. فاطمہ کون ہے؟
جلدی سے شعر پڑھتا ہوں کہ میرے مشکل کشا سب کے مشکل کشا تیرا مشکل کشا. ایک اور نیا شعر جلدی سے پڑھ رہا ہوں لیکن شعر ہے. بیٹھ جاؤ بیٹا شعر پڑھنے میں. ہاں میرے مشکل کشا تیرا مشکل کشا. یہ بھی آواز رکھیں بھائی ان ساروں کو, یہ ساری ان کی بدولت ہے, یہ ساری ان کی بدولت ہے کہ انہیں بی بی کا صدقہ امیر المومنین عطا فرمائے. ہاں میرے میرے مشکل کشا ہاں میرے مشکل کشا تیرا مشکل کشا میرے مشکل کشا تیرا مشکل کشا میرے مشکل کشا تیرا مشکل کشا فاطمہ کے علاوہ بھلا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ میر افتخار برخوردار مولا یہ ذکر یہ نعمت یہ نعمت عظمیٰ ہماری نسلوں میں یوں ہی باقی رکھے. اللہ کرے زور بیاں اور زیادہ خدمت مولا کریں یہ سارے بچے. کون سمجھے بھلا در پہ زہرا کے جلتا دیا دیکھ کر در پہ زہرا در پہ زہرا کے جلتا دیا دیکھ کر در پہ زہرا کے جلتا دیا دیکھ کر کیا بتاؤں میں کیا بتاؤں تمہیں کیا بتاؤں میں تم کو بجھا کون ہے کیا بتاؤں میں تم کو جلا کون ہے کیا بتاؤں دنیا فاطمہ کون ہے. ابھی تیاری باقی ہے اس کا مطلب کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے. کیا کہنے دیگر یہ بھائی بہت اچھا مائک چلا رہے ہیں آپ اور ساتھ دے رہے ہیں. فاطمہ کون ہے کون سمجھے بھلا. بات یہ کہ حسنین اکبر صاحب کو شامل نہیں کروں تو پھر بات پوری نہیں ہوگی. کیا کہنے اپنا مزاج ہے حسنین بھائی کا بھی ہے. پڑھوں بھائی شعر ان کی طرف سے بھی انہوں نے شعر لکھا. ارے بھائی کیسی محفل ہو رہی ہے سبحان اللہ. میں نظروں میں نظر اتار رہا ہوں, خدا ان سب کو سلامت رکھے. فاطمہ کون ہے قافیہ ہے حسنین بھائی نے لکھا ہے سنیے. ہاں ایک محمد ہے معراج میں خدا. جاگنا بھائی شعر پڑھو جلدی. ایک محمد ہے معراج میں اے خدا ہر ایک محمد ہے معراج میں خدا ایک محمد ہے معراج میں خدا
ارے پار پردے کے یہ پار پردے کے یہ دوسرا کیا کہنے اس مبون کا بھی شعر ہے میرے پاس, میں ماسٹر کی طرف سے پڑھ دیتا ہوں. فاطمہ کون ہے, دیر بڑی ہو گئی ہے لیکن مشرف جی جی سب آپ کے شعر جی, یہ ساری نیاز جتنی بھی ہے سب آپ کو جمع کرائیں گے. آپ بھائی سارے جس جس کو نیاز ملی ہے نا تو کلم صاحب کو جمع کرائے, انہوں نے کلام تو نہیں کہی ہے نا. فاطمہ کون ہے ماسٹر محمد شاہ مولا نظر بس سے بچائیں, بہت ہی خوبصورت پڑھنے والا مراد مند اور مولا کے ڈیوٹی پر ڈیوٹی بردار ماتمدار ازادار مولا عزت و بخش میں مزید اضافہ فرمائیں. فاطمہ کون ہے پڑھوں تھک گئے ہو, ذکر حیدر کرو ذکر حیدر کرو جان جاؤ گے سب, ذکر حیدر کرو جان جاؤ گے سب, توجہ ذکر حیدر کرو. یاد ہے نا خدا کون ہے, عطا کون ہے, اٹھا کون ہے, گیا کون ہے, لڑا کون ہے. میں کافی دے رہا ہوں شاعروں کو کہ ذکر حیدر کرو جان جاؤ گے سب, ذکر حیدر کرو جان جاؤ گے سب, سب ذکر حیدر کرو جان جاؤ گے سب. ارے ٹھہرتا کون ہے, ٹھہرتا کون ہے, بھاگتا کون ہے. کیا کہنا واہ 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 واہ. موبائل میں شک رہتا ہے بیٹا, موبائل میں شک رہتا ہے, یہ آیا تو نہیں کیونکہ ایسا ہوا ہے. کیا کہنے دیتے رہی ہے. فاطمہ کون ہے کون سمجھے بلا, فاطمہ کون ہے. نبی رہے میر رضی میر کے ایک اور چشم و چراغ ماشاءاللہ جناب میر یوسف مولا مزید تاثیر اور توفیق سے نوازیں, شعر پڑھ دیتا ہوں ان کی جانب سے. فاطمہ کون ہے, فاطمہ کون ہے, اور یاد رکھنا یاد رکھنا احد میں مسلمان ذرا, یاد رکھنا مسلمان احد میں ذرا, یاد رکھنا احد میں مسلمان ذرا, چھوڑ کر مصطفیٰ کو گیا گیا
جیتے رہیے حیدری کون سمجھے بھلا اچھا یہ شعر پڑھ دوں جناب زکی حیدر زکی صاحب نے شعر لکھا ہے اجازت ہے فاطمہ کون ہے آپ جیتے رہے ہیں آپ جیتے رہے وقت اتنی تیزی سے گزر رہا ہے کہ مجھے اور آپ کا دونوں کو اندازہ نہیں جب ہم آخری میں جب گھڑی دیکھیں گے تو بس اللہ اکبر ہی ہونے والا ہوگا فاطمہ کون ہے کون ہے دیکھیے یہ الگ طرح کا کون ہے کون ہے کون ہے کون ہے اچھا ہم شیخ جی شیخ جی رو رو کے بولے شیخ جی رو کے بولے کوئی بھی نہیں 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 جب یہ مرحب نے پوچھا بتا جب یہ مرحب نے پوچھا بتا کون ہے حیدری فاطمہ کون ہے اور حامیے حامیے اپنے کلام پہ واپس آ گیا ہمیں قاتلان جناب بتو ہمیں قاتلان جناب بتو ہمیں قاتلان جناب بتو ارے میں تو انسان ہوں میں تو انسان ہوں تو بی بی کے دشمنوں پر لعنت بے شمار ان کے ہمدردوں پر بھی لعنت بے شمار فاطمہ کون ہے کون سمجھے بھلا کون ہے ہاں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے اچھا ایک جی بھائی باقی بعد میں بیٹا مولا قبول کریں زندہ باد مولا قبول فرمائے میں نے رکھ لی انشاءاللہ جیسے جیسے وقت ہوگا میں پڑھتا رہوں گا فاطمہ عباس کہاں ہیں کون گنے شاہ جی کہاں ہیں میرا مطلب ہے شاہ جی کہاں ہیں سوری کون سمجھے بھلا بیٹا مزہ آ رہا ہے اچھا پڑھتا ہوں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے یہ شعر میں بھی اپنا پڑھ دوں اب میں دیکھتا ہوں مجھے نیاز کون کون دے گا میں نے اس میں ایک دو شعر لکھنے کی کوشش کی تھی ایک پڑھوں گا اب میں ان ذاکروں سے مخاطب ہوں صاحب عارف رضا صاحب سے بھی مخاطب ہوں فاطمہ کون ہے صحیح ہے بھائی میں پیش کروں دو مصرے آپ کی اور مولا کی بارگاہ میں
کون سمجھے بھلا کون ہے فاطمہ کون سمجھے بھلا کون ہے اے خدا اے خدا ہے اے خدا جب نہیں اے خدا جب نہیں تیرا کوئی شریک کیا کہنے کیا کہنے دیکھنا ہے مجھے بولتا کون ہے کیا بات ہے کہ اے خدا جب نہیں کوئی تیرا شریک اے خدا اے خدا جب نہیں تیرا کوئی شریک اے خدا جب نہیں تیرا کوئی شریک تیرے لہجے میں یہ اور تیرے لہجے تیرے لہجے میں یہ بولتا کون ہے کون سمجھے بھلا اچھا یہ شعر لائف میرا خانوادہ بھی دیکھ رہا ہے بہت سارے مومنین دیکھ رہے ہیں مولا سب کو سلامت رکھیں یہ شعر زکی بھائی کہہ رہے ہیں کہ گھر سے آیا قاسم میاں نے کوئی شعر لکھا ہے کیا کہنے کیا کہنے ابھی بیٹا اس میں گنجائش ہے محنت کی ضرورت ہے میں بطور شامل ثواب ہونے کے لیے مومنین کی اور مولا کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں جیتے رہیے کون ہے کیا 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 واہ جی واہ واہ جی واہ جیو بابا جیو ہے میں ملوں گا بعد میں کون سمجھے بھلا فاطمہ کون ہے گلو صاحب اجازت ہے شاہ جی فاطمہ کون ہے اور اس طرح گر رہے ہیں زمین پر یہ سر جس طرح گر رہے ہیں زمین پر یہ سر اس طرح گر رہے ہیں زمین پر یہ سر گر علی یہ ہائے ہائے یہ ایک فیضان زیدی صاحب ہیں ایک شعر مجھے آیا میرے پاس کسی نے بھیجا تھا میں آخری شعر ان کی طرف سے پڑھ کر اجازت لیتا ہوں آپ سے کیا بات ہے دگلو صاحب شعر دیکھیے آپ فاطمہ ہائے ہائے جی تری قاسم میاں مولا مہربانی فرمائے کرم فرمائے فاطمہ کون ہے ارے بھائی شیر دیں گے تو سجاد بھائی شیر سنیے جہاں جہاں شیر سنیے فاطمہ کون ہے جی زیدی صاحب ضروری ہے آپ کی الگ سے لیکن آپ نے ابھی تک ارسال نہیں کیا فاطمہ کون ہے بہت دیر ہو گئی یہ کلام ہی چل رہا ہے آپ جیتے رہے کہ اچھا سن رہے ہیں شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں
اور کہہ رہے تھے سلونی سلونی علی کہہ رہے تھے سلونی سلونی علی ارے کہہ رہے تھے سلونی سلونی علی کہہ رہے تھے سلونی سلونی علی کوئی تو پوچھتا ارے کوئی تو پوچھتا آپ کے کیا کہنے ایک شعر ہے, کچھ لوگ اسے دوسرے معنی میں لے گئے, لیکن یہ انتہائی منفی بات ہے, منفی مصرع ہے, منفی جملہ ہے, جو کہ پاکوں کی طرف مالکوں کی طرف تو منسوب کیا ہی نہیں جا سکتا, انسان کا ایمان چلا جائے گا. تو میں خاص طور پر ان کے لیے یہ شعر پڑھ رہا ہوں. روز پھر تیر باغے فدک کے قریب, ارے روز پھر تیر باغے فدک کے قریب, یہ بھٹکتی ہوئی آتما کون ہے؟ میں نے سوچا تھا یہ پڑھوں گا لیکن یہاں سلسلہ اور چل رہا ہے. کیا شعر تھا؟ ہاں شعر رہ گیا آخر میں. بھائی بات تکلم صاحب نے شروع کی تھی, بات تکلم صاحب ہی ختم کریں گے. ٹھیک ہے. اور حشر تک وقت ہے اے عدو بتو. کون ہے ذرا برابر کون ہے؟ ایک دوسرے کے برابر میں دیکھنا کون خوش ہوگا اس مسئلے پر. کون ہے؟ حشر تک وقت ہے اے عدو بتو. حشر تک وقت ہے اپنا بابا